अस्सलामुअलैकुम। तब्दीली के सफर में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। और नाजरीन, तब्दीली के सफर की अगर बात करें तो आज ये सफर हम देख रहे हैं कि मज़ार कायद के ऐन बिल्कुल साथ जिना ग्राउंड में इस वक्त मुत्तहदा कौमी मूवमेंट MQM पाकिस्तान, जो कि कल अपना पार शो करने जा रही है कराची में, अपनी एब्सेंस को, अपनी प्रेजेंस को जो है वो जाहिर करना जा रही है और बहुत नंबर्स के साथ जाहिर करना चाह रही है। तो वो आज इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो MQM का हमेशा से एक खासा रहा था, हमेशा से खासा हुआ करता था कि एक फेस्टिवल होता था इनका। कोई भी जो तकरीब होती थी, कोई भी ऐसा जलसा होता था तो उसमें काफ़ी फेस्टिविटी नज़र आती थी। और आज काफ़ी अरसे बाद MQM का वो रंग हम देख रहे हैं, MQM पाकिस्तान का। आज इस वक्त हम मौजूद है यहाँ पे, MQM के मरकजी कायदीन भी इस वक्त मौजूद हैं, MQM के वर्कर्स भी मौजूद हैं और MQM के चाहने वाले और उसके सपोर्टर्स भी यहाँ पर मौजूद हैं। अब MQM को जो पॉलिटिकल स्पेस इस वक्त पाकिस्तान में मिली है, बहुत अरसे बाद कराची में मिली है। रफत सईद हमारे ब्यूरो चीफ कराची भी हमारे साथ मौजूद हैं। रफत, वाकई ये जो खासा एक ज़माने में हुआ करता था MQM का और जो काफ़ी अरसे से हमने देखा कि नहीं था, आज एक बार फिर वो देखने में आ रहा है। क्या कहेंगे इस वक्त जो अभी ये है, कल क्या होगा? देखिए इमरान, 2018 के इंतखाबात के बाद अगर आप शहर में देखें तो ये पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि MQM के परचम भी नज़र आ रहे हैं, बैनर भी नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब है कि MQM को पॉलिटिकल स्पेस देने के लिए सोचा गया है और दी जा रही है, क्योंकि जो माजी में तजर्बात किए गए वो कामयाब नहीं हुए और जो भी कोशिश की गई, जो भी धड़े बने MQM के, मैं उस तफसील में नहीं जाऊँगा कि क्या क्या होता रहा। लेकिन उसके बाद MQM पाकिस्तान ने इंतखाबात में हिस्सा भी लिया। गो के नशिस्तें उस तरह से नहीं आई, 6 नशिस्तें हासिल की, लेकिन फिर भी इन मुश्किल हालात में जो है वो कामयाब हुई, पार्लियामेंट में गई। फिर पार्लियामेंट में उन्होंने अपने इत्तेहादी होने के लिए जो मुत्तफ़िक हुए और जो उनके साथ चले वो तहरीक इंसाफ थी। तो बहरहाल उसके नतीजे में वजारत भी उनके पास है और अब जो है शहर में आप ये देखें कि पहला जलसा ये MQM का इम्तिहान है, पावर शो इसे मैं कहूँगा। और मैं इसे ये भी कहूँगा कि ये एक कोशिश की जा रही है कि जो उर्दू बोलने वाले हैं या जो लोग हैं जिनके मसाइल भी हैं, इसका मतलब यही है कि वो चीज़ डिलीवर नहीं हो सकी। हाँ, वो आवाम के मसाइल हल ना होने की वजह से पॉलिटिकल पार्टीज को स्पेस मिल रही है यहाँ पर। बिल्कुल यही सूरत हाल है। आप ये देखें कि जो पहले शहर की सूरत हाल थी और आज की सूरत हाल देखें, इसका मतलब है डिलीवर नहीं कर पा रही। और पीपल्स पार्टी ने तो शायद बिल्कुल भी नहीं किया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी, बहुत सारे ऐसे मसाइल थे जिन्हें एड्रेस किया जा सकता था और उसके नतीजे में जो ये वोट बैंक है ये उनकी तरफ माइल भी हो सकता था, उस तरफ जा भी सकता था। मगर इसके बावजूद भी आपने देखा कि जो MQM पाकिस्तान है उसने एक जगह बनाई और फिर ये पावर शो का एहतमाम किया और कल MQM का कड़ा इम्तिहान है। कल MQM का कड़ा इम्तिहान है इस वक्त। नाजरीन, जैसा कि हमने कहा कि MQM का एक खासा रहा है कि MQM के जो रहनुमा हैं वही MQM के वर्कर हुआ करते हैं और उनकी जो सीनियर क़यादत है वो गाहे बगाहे आके अपने लोगों का मोराल बुलंद करती है और तमाम इंतजामात, क्योंकि पाकिस्तान के पॉलिटिकल कल्चर में अगर पार्टी डिसिप्लिन कहीं से आया है तो वो सिर्फ और सिर्फ MQM है। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं बेहतर हूँ और होता चला जाऊंगा। बेहतर होते चले जाएंगे। ये कैसा लग रहा है इसको इस वक्त आपको? काफी अरसे बाद एक आप लोगों को मिल रही है। आप अगर गुज़श्ता चंद साल का देखें उसके बाद तो ये मौज़ा है जो आपको नज़र आ रहा है। जिसने जितनी कोशिश करनी थी कर ली, लेकिन उमूमन हक़ की तंजीमों आवाज़ का सबको मसला ही होता है, जितना आप दबाते हैं उतनी ज़ोर से वापस आती है। और मुझे लग रहा है और जो हालात पैदा हुए हैं लोगों को निकलना भी है और इंशाअल्लाह ताला कल का जलसा सारी राहों को मुतय्यन करेगा। और क्योंकि हमने कोशिश की इस एक जमहूरी मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती को मुकद्दम जानते हुए हम अदालतों में गए, ऐवान में आवाज़ उठाई, लेकिन बाज़ औक़ात कहना पड़ता है कि जब वोट फैसला ना करे तो फिर रोड फैसला करती है। तो लोग समझते, आप इस वक्त समझ रहे हैं कि हालात जो है वो रोड वाले आ गए, लोगों के साथ इतना एहसास महरूमी हुआ इस कराची को लेके, पैटर्नेज नहीं मिला। कम से कम सिंध के सिंध के शहरी इलाकों की सूरत हाल तो यही है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान में इसकी ऐसा कहीं नहीं है कि एक शहर जो है वो 99% कमा के दे रहा हो और दूसरा ही तबका जो उसको 99% खर्च कर रहा हो। आज अगर कचरे के ढेर कराची में आने वाले चंद सालों में कराची में पानी के नाम पर फसादात शुरू हो जाएंगे और जो लिंक आउट लाइन है कराची की उसमें जो चाहेगा उसको
لسانی فسادات میں تبدیل کرا سکتا ہے. اب وہ شہر جو پورے پاکستان کو پال رہا ہے، اگر اس کو پانی کا قطرہ بھی نہ مل رہا ہو تو اس پہ بھی روڈ پہ نہ آئیں گے تو پھر یہ جمہوریت نے جو آزادی دی ہوئی ہے، قانون نے، آئین نے آزادی دی ہوئی ہے احتجاج کرنے کی، اس کو کب استعمال کریں گے ہم پھر؟ تو یہ کیا آپ اس وقت کہا جا رہا ہے کہ جو اندرونی طور پہ متحدہ قومی موومنٹ ایک ٹرانزیشن فیز سے گزری اور بڑا سرجیکل ٹرانزیشن فیز تھا، کس حد تک اب آپ کی اپنی پارٹی جو ہے وہ اس فیز سے باہر نکل آئی ہے؟ میرا خیال ہے ایک نئے قسم کی جو معیارات جو ہیں اس بہتر ہوتی ہوئی ایم کیو ایم جو ہے پاکستان کی سیاست کو دے گی. وہ یہ ہے کہ اب چہروں کی تقسیم سے کسی تنظیم کو اب تقسیم قرار نہیں دیں گے. دیکھنا یہ ہے کہ اس کا ووٹ بینک اس کے ساتھ کتنا ہے اور دوسرا اس کے کارکنان کی کتنی بڑی تعداد ساتھ ہے. اگر 95% کارکن ایک طرف ہیں اور کچھ چہرے ادھر ادھر ہیں، کل میں بھی ادھر نہ رہوں تو یہ تنظیم تقسیم ہونے والی اب نہیں ہے. اچھا، رفعت سعید بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، رفعت ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں اور دیگر قائدین بھی موجود ہیں، تو میں چاہوں گا آپ کے ذہن میں بھی کافی چیزیں اس وقت آ رہی ہوں گی. دیکھیں، آپ نیا پاکستان بنانے والی پارٹی کے اتحادی ہیں، تحریک انصاف کے، تو کیا یہ بھی نئی ایم کیو ایم کی صورت میں سامنے آئے گی؟ کیونکہ ایم کیو ایم پاکستان ہے اور پھر بہت سارے ایشوز جو ہیں، پیپلز پارٹی بالکل اپنی جگہ اس کی ذمہ دار ہے، لیکن کچھ ذمہ داریاں وفاق کی بھی ہیں اور تحریک انصاف کی بھی کوئی ذمہ داریاں بنتی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ان سے آپ کچھ ڈیلیور کروا پائیں گے اس شہر کے لیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ان کو راستہ دکھایا ہے. گو کہ 18ویں ترمیم بہت کچھ بہانہ پیش کروا دیتی ہے، لیکن ہم نے آئین کے وہ شقیں بھی نکال کے دی ہیں کہ جس کے بعد ممکن ہے. اور دوسرا بات یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے ہم خلاف نہیں رہے ہیں. ہمارا تو شکوہ یہ کہ 18ویں ترمیم پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. 140A آرٹیکل 140A اس کی 18ویں ترمیم کا حصہ ہے، اس میں تو کام نہیں ہو رہا ہے. تو یہ پک اینڈ چوز والا معاملہ نہیں چل سکتا آئین کا جہاں معاملہ ہو. اور آپ مین آتا ہے یہ جب کہ میئرشپ پہ اختیارات کے وسائل والی جو بات ہے. دیکھیں، آرٹیکل 140A ایک ایسے بلدیاتی نظام کا تقاضا کرتا ہے، یعنی آئین تقاضا کر رہا ہے جو مالیاتی طور پر، فسکل، پولیٹیکل اور ایڈمنسٹریٹو طور پہ خود مختار ہوگا. ہے کیا ایسا؟ 18ویں ترمیم کا تقاضا یہ تھا کہ یہ ڈیولوشن آف پاور کے لیے تھی کہ کچھ اختیارات وفاق سے لے کے صوبوں میں اور کچھ صوبوں سے لے کر بلدیاتی تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ کو دے دیے جائیں گے. تو دیے گئے، یا جو باقی تھوڑے بہت تھے وہ بھی لے لیے گئے. میں سمجھتا ہوں یہ آئینی مسئلہ ہے. اس کا فیصلہ روڈوں پہ نہیں ہونا چاہیے، عدالتوں میں ہونا چاہیے. ایم کیو ایم کی عدالت میں گئی ہے؟ جی ہاں گئی ہے. ایسے تمام فورسفلی اٹھا رہے ہیں سر، کیونکہ ڈاکٹر فاروق نسیم جو ہے وہ لا منسٹر ہے اس وقت، اور ایم کیو ایم کا بلکہ پورے پاکستان کا کیس جو ہے ان سے زیادہ کوئی صحیح پلیڈ نہیں کرے گا اگر وہ اس چیز کو نہیں اٹھائیں گے. کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہاں پہ کام ہو رہا ہے اس پہ؟ اچھا، اس پہ تو کام ہو رہا ہے. 149 پہ انہوں نے اس کی جو تشریح کی ہے اس میں وزیر اعظم صاحب کو حق حاصل ہے کہ جہاں پر بڑی بنیادی قسم کی حق تلفی ہو رہی ہو اس میں وفاق جو ہے مداخلت کر سکتا ہے، ہدایت دے سکتا ہے، بہتری لا سکتا ہے، تبدیلی لا سکتا ہے. اور تو میرا خیال ہے اس پاور کو ایکسرسائز کرنے کی ضرورت ہے اس وقت. اور معاملہ یہ ہے کہ بار بار لوگ دہی سندھ کی سینسیٹیوٹی کا اظہار کرتے ہیں. سینسیٹیوٹی ان کی ہونی چاہیے جو کہ 99% کما کے دے رہے ہیں اور ان کو 1% نہیں مل رہا ہے. سینسیٹیوٹی ان کی ہونی چاہیے جن کے اوپر 50 سال سے آپ نے کوٹا سسٹم لگایا ہوا ہے. سینسیٹیوٹی ان کی کیوں نہیں دیکھی جا رہی جن کے 40% جو کوٹا تھا اس میں بھی 90% جعلی ڈومیسائلوں سے نوکریاں دی گئی ہیں، بھرتیاں کی گئی ہیں. ان کی سینسیٹیوٹی کا کون خیال رکھے گا؟ ریاست کی ذمہ داری نہیں ہے. ایک چیز میں پوچھوں گا کہ اب ماضی میں جو ایم کیو ایم تھی وہ بہت سارے ان مسائل کو لے کر چلتی تھی، جن کوٹا سسٹم کا آپ نے ذکر کیا، بہت ساری باتوں کا اور ذکر کیا. آپ کے پاس اختیار بھی تھا، آپ کے پاس وسائل بھی تھے، آپ کو بے پناہ اختیارات بھی ملے اس شہر میں، لیکن وہ اس وقت کیوں یہ مسئلہ نہیں آیا؟ اب یہ باتیں اس وقت کیوں اور لوگوں نے جو ووٹ دیا ڈاکٹر صاحب، ووٹ اسی لیے آپ کو دیا، آپ کسی نعرے سے متاثر کہ آپ شاید میں اس پورے دور میں میرا چہرہ پسند نہیں تھا تو اس وقت ریاست نے نہیں آنے دیا مجھے. مشرف صاحب کے دور کو ہم نے بہت ابھی تو وزیر اعظم بھی تعریف کرتے ہیں آپ کی کہ بڑے ملنسار اور خوش گفتار قسم کے ایم کیو ایم کے دونوں لوگ. یہ بھی تاریخی جبری ہے. 30 سال بعد آپ کو لگے کہ کوئی بہتر ہے اور کوئی برا ہے. اور ان کی سمجھ میں آ گیا. نہیں، میں ہی سو نائس آف ہم. اور لیکن معاملہ یہ ہے کہ مشرف صاحب کا دور شاید ہم نے جس طرح ہمیں اس میں بنیادی کام کر لینے تھے
وہ نہیں کہ ہم لوگ اچھا وقت آتا ہے بہت زیادہ تیزی سے وفادار ہوتے ہیں اور محب وطن بھی ہوتے ہیں، لیکن اپنی چیزوں کو بھول جاتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی وفاداری یہ ہے اس پاکستان کے ساتھ کہ وہ شہر جو آج بھی دارالخلافہ کی تبدیلی کے باوجود نظریاتی دارالخلافہ ہے، اقتصادی دارالخلافہ ہے اور پاکستان کا چہرہ ہے، وہ مضبوط ہوگا تو پاکستان مضبوط ہوگا۔ جس طرح چائنا نے شنگھائی کو بنایا، شنگھائی نے پورے چائنا کو بنا دیا، آپ کا یہ شہر بھی یہ طاقت رکھتا ہے، یہ قوت رکھتا ہے، یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ پورے پاکستان کو تبدیل کرے۔ ڈاکٹر صاحب اس وقت ظاہر ہے کہ جو اتحادی جماعت ہے اور ظاہر ہے کہ آپ کے ساتھ ایک اچھی ان کی کیمسٹری ہے، اچھی ورکنگ ریلیشن شپ ہے، اگر وہاں سے بات آتی ہے، تقاضا آتا ہے، ڈیمانڈ آتی ہے کہ آپ صدارتی نظام میں ہمارا ساتھ دیں تو آپ ساتھ دیں گے؟ اس میں ایک اضافہ کر دوں میں، آپ ہر جگہ بات کرتے ہیں مردم شماری کی، آپ کے ہر اس میں آپ اس چیز کو ایشو کو لے کے چلتے ہیں اور اسے انتخابات سے ریلیٹ کرتے ہیں، لیکن پھر یہ بازگشت جو صدارتی اس کی سنائی دے رہی ہے، پھر جو آپ کے وزیر قانون ہیں، آپ کی جماعت سے ان کا تعلق ہے، وہ اس معاملے میں انہوں نے کچھ چیزوں کی وضاحت بھی کی ہے، تو کس طرح میرا خیال ہے کیبنٹ سمیت کسی بھی چھوٹے سے چھوٹے حکومتی تھنک ٹینک میں صدارتی نظام پہ بھی کوئی ڈیبیٹ شروع نہیں ہوئی ہے۔ لوگوں کو آثار لگ رہے ہوں گے کہ یہ حکومت بھی ناکام ہو گئی، یہ نظام بھی ناکام ہو گیا، تو ہونا کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ آپ کے ہاں اگر لیول آف کرپشن یہی رہے گا تو کون سے نظام کو صحیح ہونا ہے؟ نظام پہ کیوں ہم ڈال رہے ہیں؟ اپنے اعمال پہ ہم نظر ڈالیں۔ یہ صدارتی نظام بھی اور پارلیمانی نظام بھی جو جینون جمہوریتیں وہاں پہ رزلٹ دے رہے ہیں نا، لوگوں کو حقوق دے رہا ہے، ان کو شریک کر رہا ہے۔ آپ کا نظام ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ملک میں اگر 40 سال سے جمہوری نظام ہے جس میں وقفے سے آمریت کی ملاوٹ ہوتی رہتی ہے، 200 سال پرانا جاگیردارانہ نظام بھی ہے ہمارے پاس، وہ آپ کے اس جمہوری نظام سے کہیں مضبوط ہے، اور یہ ممکن نہیں ہے کسی ملک میں کہ جاگیردارانہ نظام بھی ہو اور وہاں پہ جینون جمہوریت بھی ہو، جاگیردارانہ نظام بھی ہو اور وہاں پر تعلیم بھی ہو، وہاں پہ مساوات ہو، ترقی ہو نہیں سکتا۔ آپ پہلے اصل جڑ کی طرف جائیں۔ آپ کیوں نہ ایسے ایک ایوان کا خواب دیکھیں جس میں کہ کسان کی نمائندگی کسان کر رہا ہو، مزدور کی نمائندگی مزدور کر رہا ہو، وہاں عام عوام بیٹھی ہو، خاندان نہ بیٹھا ہو، اس کو تو ہم تبدیل نہ کریں۔ اور صدارتی سے پارلیمانی سے ڈاکٹر صاحب پچھلے 8 مہینے میں یہ بڑی آئیڈیل تبدیلی کی آپ بات کر رہے ہیں جو ہونا چاہیے، اینڈ وی ہوپ سو کہ ایسا ہونا چاہیے، لیکن کیا پچھلے 8 مہینے میں اس طرح کی کوئی دیکھ پائے ہیں، کوئی ایسی اعمال جن کی ہم بات کریں کچھ بہتری ہوئی ہے؟ ساتھ ساتھ یہ کہ اس کے بعد ہم ذرا تھوڑا جلسے کی طرف بھی آئیں۔ ایگزیکٹلی، اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، بہرحال میں اپنی آخری بات یہ کرتا ہوں کہ دیکھیے ہم رہیں یا نہ رہیں، گو کہ ہماری اپنی طاقت سے اور تعداد سے 10 گنا یا 50 گنا بھاری آپریشن ہمارے خلاف ہوئے ہیں، لیکن آپ زندہ ہیں، یہی معجزہ ہے۔ آج ہم یہاں سانس لے رہے ہیں، آپ ہمارا انٹرویو لے رہے ہیں، یہ بڑا کمال ہے۔ لیکن ہم سمجھتے ہیں ہم رہیں یا نہ رہیں، ہمارا طرز سیاستی پاکستان میں آئے گا تو پاکستان بچ پائے گا۔ جب عام پاکستانی، وہ پاکستانی جو کہ 98% پاکستانی کے دکھ اور درد سمجھتا ہی نہیں ہو، وہ مسائل سمجھتا ہی نہیں ہو، بلکہ اس سے نبردآزما بھی رہا ہو، وہ ایوان میں پہنچے گا، قانون سازی کرے گا۔ سر ایک سوال یہ کیا جاتا ہے کہ اس وقت جو ہے ظاہر ہے کہ ایک جو خلا تھا جو 2018 کے الیکشنز میں دیکھا، ایم کیو ایم کو ریپلیس کر کے جو لوگ آئے انہی آبادیوں سے، انہی جگہوں سے، کاش کے ریپلیس کر لیا ہوتا۔ میں ایک بات کہہ رہا ہوں، اس وقت تو وہ انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا۔ ہمارا یقین ہے کہ اس بڑے پڑھے لکھے شہر پہ جس میں ہمارا کوئی ٹھیکہ نہیں ہے، ہم سے بہتر لوگ آئیں گے تو لوگ ہمیں ریجیکٹ بھی کریں گے، لیکن بدنصیبی یہ ہے کہ کوئی سبسٹیٹیوٹ ہم سے بہتر آ نہیں پا رہا ہے۔ کل کے لیے میرے خیال میں ہاں جی، کڑا امتحان کل ایک بالکل کڑا امتحان آپ پیر گو کے کڑا امتحان یہ نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے تو ایک بات ہوتی تھی کہ بھئی لوگوں کو لایا جاتا ہے، اب تو اس طرح کوئی چیز نہیں ہے، تو لوگ خود آئیں گے۔ خود اگر یہ چیز کل کا جلسہ ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں یہ ایک پیمانہ ہوگا آگے چلنے کا۔ کہا جا سکتا ہے کہ وہ دباؤ جو کہ تھا محلوں میں، گلیوں میں، سڑکوں پہ، وہ اب شاید اس طرح نہیں ہے، لوگ اپنی ول کے ساتھ آ پائیں گے۔ اچھا آئیں گے، اصل امتحان ہمارا پھر شروع ہو جائے گا جب لوگ آئیں گے کہ اس طاقت کے ساتھ ہم کیا اعتماد دے پا رہے ہیں ان کو، کیا پروگرام دے پا رہے ہیں، اور جو پروگرام دے پا رہے ہیں اس پہ ہمارے پاس کیا بلو پرنٹ تیار ہے، کیا راستے تیار ہیں کہ اس پہ کس طرح عمل درآمد کیا جائے۔ جمہوری تقاضا تو یہی کہتا ہے کہ جائیں عدالتوں سے انصاف مانگیں، نہیں ملے گا، اور نہیں مل رہا ہے، اگر ایوانوں میں آواز اٹھائیں، قانون سازی نہیں کر پا رہے ہیں، تو جب ووٹ فیصلہ نہیں کرتا ہے تو پھر روڈ فیصلہ کرتی ہے۔ آل دی بیسٹ ڈاکٹر صاحب،
ऑल द बेस्ट। और नाजरीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे एमकेएम के रहनुमा डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी। इस वक्त यहाँ पर जो है वो दिन का समा है, इस वक्त एमकेएम के कारकुनान यहाँ पर मौजूद हैं और वही जोश और जज्बा और वलवला है इस वक्त जो कि हमेशा से खास रहा है। एक छोटे से ब्रेक की तरफ चलेंगे, ब्रेक के बाद हम जलसगाह में भी जाएंगे जहाँ पर इस वक्त नशिस्तें भी रखी हुई हैं और एमकेएम के कुछ और मरकजी कायदीन यहाँ पर मौजूद है। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। तब्दीली के सफ़र में खुश आमदीद। हम इस वक्त मौजूद हैं बाग़ जिना मज़ार कायद के जो और इसके साथ हम देख रहे हैं कि एमकेएम पाकिस्तान कल यहाँ पर अपना पार शो करने जा रही है। अब से कुछ देर पहले यहाँ पर मौजूद थे डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब और उसके साथ साथ एमकेएम के दीगर कायदीन भी यहाँ पहुँचे हैं। कारकुनान के साथ वो पूरे इस एरिए का जो है वो यहाँ पे राउंड भी कर रहे हैं, यहाँ पे जो इंतज़ामात है उसका भी जायज़ा ले रहे हैं। इस वक्त डिप्टी कन्वीनर एमकेएम पाकिस्तान जनाब आमिर खान साहब यहाँ पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब अली? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। कैसा लग रहा है? बहुत अरसे बाद हम देख रहे हैं कि एमकेएम का जो रंग हुआ करता था आज वो नजर आ रहा है। इंशाल्लाह जो माजी में आप देखते रहे एमकेएम का एक जोश, एक जज्बा, एक डिसिप्लिन, वो इंशाल्लाह आपको कल भी इस इज्तिमा में नज़र आएगा और एमकेएम का एक कामयाब तरीन इंशाल्लाह जलसा साबित होगा। और दुनिया लोग ये सोच रहे थे कि एमकेएम बिखर गई है, एमकेएम तकसीम हो रही है, एमकेएम का वोट बैंक कम हो रहा है। इंशाल्लाह कल ये इज्तिमा यहाँ बताएगा कि एमकेएम ना मुंतशिर हुई है, ना बिखरी है और ना उसका वोट बैंक कम हुआ है। एमकेएम का हमदर्द, एमकेएम का सपोर्टर उसमें तमाम लोग हैं, मुहाजिर भी हैं, सिंधी भी हैं, पंजाबी भी हैं, बलूची भी हैं, पठान भी हैं। सब आपको यहाँ नज़र आएंगे और उसी डिसिप्लिन के साथ नजर आएंगे इंशाल्लाह ताला। आवाम तो यकीनन जो है एमकेएम का वोट बैंक जैसे आप कह रहे हैं कि इंटैक्ट है और कल वो नज़र भी आएगा। पिछले 1.5-2 साल में हम देख रहे हैं कि पार्टी जो है वो काफ़ी एक फेज से, एक ट्रांजिशन फेज से गुजरी। आज डॉक्टर फारूक सत्तार साहब की कमी महसूस हो रही है कुछ आमिर साहब? देखिए, एमकेएम एक ऐसी जमात है जिसमें शख्सियात का कोई रोल नहीं होता। ये इज्तिमाई जद्दोजहद का नाम है। इसमें कोई भी शख्स मुझ समीत अगर ये सोचे कि वो कोई बड़ा आदमी बन गया है या बड़ा लीडर बन गया है तो गलत सोच होगी उसकी। एमकेएम कारकुनान की जमात है और ये कारकुनान की ही जमात रहेगी। और जिसने भी ये तजुर्बा किया है मुझ समीत कि एमकेएम को छोड़कर अलग होकर अपनी कोई मस्जिद बनाने की कोशिश की है तो वो नाकाम हुआ है। लेकिन उसके बावजूद मैं ये ज़रूर कहूँगा इस मीडिया के तवस्सुत से कि एमकेएम एक फ़ैमिली की तरह है और इस फैमिली के, इस घर के दरवाजे सबके लिए खुले हुए हैं। जो लोग नाराज़ होकर किसी दबाव में, किसी और वजह से एमकेएम से दूर चले गए हैं, ये उनका घर है, ये उनकी फैमिली है। वापस आएँ और अपनी फैमिली के अंदर अपना हिस्सा डालें। ये कहा जा रहा है कि काफ़ी अरसे बाद जो पॉलिटिकल स्पेस मिली है एमकेएम को काम करने की, हकीकतन लोगों को डिलीवर नहीं किया। वो जो लोग एमकेएम की जगह पर आए उन्होंने डिलीवर नहीं किया। इस शहर के मसाइल अब तक वही हैं, बल्कि अब तो ऐसा लग रहा है कि शायद कोई पैट्रोनेज ही नहीं है इस शहर की। देखिए, एमकेएम ने हमेशा अपनी इस्तात के मुताबिक काम किया है और जितने वसाइल एमकेएम के पास होते हैं उससे बढ़कर काम करने की कोशिश करते हैं। बदकिस्मती से इस इलेक्शन में, जनरल इलेक्शन में जो एमकेएम की सीटें थीं वो एमकेएम की सीटें छीन ली गईं या जो कुछ भी हुआ वो एक फेज़ था, गुज़र गया। और जो लोग भी मुंतखब करवा दिए गए उनकी ना आवाम के अंदर रूट्स थी, ना पब्लिक में उनका कोई नेटवर्क था। एमकेएम का अपना एक पूरा तंजीमी स्ट्रक्चर है जो मौजूद है। मुश्किलात फेस करती रही है। विफाक में तो आप उन्हीं लोगों के साथ हैं, विफाक में तो है। बिल्कुल है। देखिए, ये पॉलिटिकल पूरा एक प्रोसेस है और ये सिस्टम है। सिस्टम से बाहर रहकर आप कुछ डिलीवर नहीं कर सकते। जो सीटों के ऊपर जो हमारे साथ ज़्यादती हो गई, हम उसके ऊपर ट्रिब्यूनल्स के अंदर गए हुए हैं, उसका फैसला हो। हम कहेंगे मतलब है कि अब टोटली फोकस जो है एमकेएम का वो बल्दियाती इंतखाबात के ऊपर है। जो बल्दियाती जो थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट है उसको एमकेएम पूरा का पूरा चाहेगी कि डिलीवर करना, अपनी प्रेजेंस वहाँ पे शो करना।
یقیناً بلدیاتی الیکشن جیسے جیسے قریب آ رہا ہے تو اس میں ہم اس کے لیے ورکنگ بھی کر رہے ہیں, اس کے لیے کوشش بھی کر رہے ہیں. وہ جد و جہد جاری ہے, لیکن صرف بلدیات ہی نہیں مسئلہ ہے. اوورآل پورے صوبے سندھ کے اندر جس طرح پیپلز پارٹی نے پچھلے 2 ٹرن اوور میں انہوں نے جو کچھ بھی یہاں پر کیا ہے, جو تباہ کیا ہے اس پورے صوبے کو, اس سے بھی نجات اب حاصل کرنی پڑے گی. اس کے بغیر یہ صوبہ ترقی نہیں کرے گا. جو مصنوعی اقلیت ہے وہ اکثریت کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھی ہوئی ہے اور حکمرانی کرتی ہے, اور یہ بڑے محرومی کا رونا رو کر اکثریت کو دبا کر بیٹھے ہوئے. سیاست تو نام ہی ممکنات کا ہے. کیا ہم سمجھیں کہ آپ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ اس وقت پیپلز پارٹی کے ساتھ, صوبائی حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں, سیاست میں کل کا دشمن آج کا دوست ہوتا ہے. اس طرح کبھی بھی دروازے سیاست میں بند نہیں ہوتے. ہو سکتا ہے جس سے اختلاف ہو اس کو سمجھ میں آ جائے کہ اس سے غلطی ہوئی ہے اور وہ اپنی اصلاح کر لے, تو پھر سب کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے. تو دروازے کبھی بھی بند نہیں ہوتے سیاست میں, دروازے یہاں پہ رفعت سعید بھی موجود ہیں, تو رفعت صاحب کی ذہنوں میں کچھ سوال ہے تلخ؟ نہیں, کوئی تلخ سوال نہیں ہے. بات یہ کر رہے تھے کہ ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے. تو ایم کیو ایم تو اس کی بہت تجربہ رہا ہے ایم کیو ایم کو اس بات کا کہ پیپلز پارٹی کئی بار اتحادی بھی رہی ہے, پھر الگ بھی ہوئے ہیں. یہ ساری ایکسرسائز ہوتی رہی. فطری اتحاد بھی ہمیشہ مانا جاتا ہے. اتحاد جو ہے وہ یہی کہا جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی بنتا ہے, لیکن اس دفعہ جو اتحاد ہے آپ کا تحریک انصاف کے ساتھ ہے. تو تحریک انصاف کو آپ کیا اس طرف مائل کر پائیں گے آنے والے دنوں میں کہ آپ کے ساتھ اسموتھلی رن کر سکیں, جو ایشوز یہاں کراچی کے ہیں انہیں ایڈریس کر سکیں؟ کیونکہ جیسے ابھی خالد مقبول صاحب سے بات ہو رہی تھی کہ 18ویں ترمیم درمیان میں آ جاتی ہے بہت سارے معاملات میں, تو ان تمام چیزوں کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ فلفل کر سکیں گے جو ڈیمانڈز ہیں, یا جو لوگ وہی احساس محرومی جو بڑا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ یہ فطری اتحاد کچھ نہیں ہوتا. سیاست میں آپ کے مقاصد اور آپ کے جو گولز ہوتے ہیں اس کو اچیو کرنا ہوتا ہے. ہمارے گولز یہ ہے کہ سندھ کے محروم طبقے کو اس کے حقوق ملے. اس کے لیے چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے مسلم لیگ ہو, چاہے پی ٹی آئی ہو, جو ہمارے ایشوز کو حل کرنے کی بات کرے گا ہم اس کا ساتھ دیں گے. جو نہیں کرے گا اس سے الگ کھڑے ہو جائیں گے. جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے, پی ٹی آئی پہلی دفعہ حکومت میں آئی ہے, اور تھوڑا سا ایک ان کے ساتھ سیٹ بیک یہ ہے کہ نا تجربے کاری ہے, جس کی وجہ سے بہت ساری مشکلات آ رہی ہیں. لیکن ہم امید رکھتے ہیں کہ کراچی کے اور سندھ کے شہری علاقوں کے حوالے سے عمران خان صاحب ایک پازیٹیو سوچ رکھتے ہیں, اور جو ہمارے ساتھ ان کے معاہدے ہوئے ہیں اس میں گو کہ اس کی رفتار بہت سست ہے. ہم کوشش کرتے ہیں, ملاقاتیں کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں کہ جب تک آپ کراچی کے, حیدرآباد کے, میرپور خاص کے اور سندھ کے دیگر شہروں کے ایشوز کو سمجھیں گے نہیں, اس وقت تک بہتری آنے کی توقع نہیں ہے. یہ شہر آپ کا جو ووٹ بینک ہے اور جو لوگ ہیں, کراچی کی جو عوام ہے جو اس وقت دیکھ رہی کہ کوئی پیٹرنیج نہیں ہے, وہ جب میئر کراچی کی بات ہوتی ہے, ایم کیو ایم کا میئر جو ہے وہ منتخب ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بعد بات ہوتی ہے کہ اختیارات نہیں ہیں, تو عوام کہاں دیکھے؟ پھر ان ساری چیزوں میں عوام کہاں پہ دیکھے؟ دیکھیں, یہ پھر وہی بات آئے گی 18ویں ترمیم. پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ وفاق نے سارے اختیارات جو ہے وہ سلب کیے ہوئے ہیں اور ایک جگہ پر مرکوز ہو گئے ہیں, تو اس کی وجہ سے یہ 18ویں ترمیم آئی. اب بدقسمتی سے پہلے وفاق کے پاس سارے اختیارات تھے, اب صوبوں کے پاس اختیارات ہیں, اور وہ اختیارات صوبے شہری حکومتوں تک دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. یعنی وہ جو پہلے ایک اسلام آباد نے قبضہ کیا ہوا تھا, اب 4 اسلام آباد بن گئے ہیں. تو ہماری اسٹرگل یہ ہے کہ یہ اختیارات نچلی سطح تک شہری حکومتوں تک جائیں اور پھر لوگوں کے مسائل حل ہوں. اس کے لیے اسٹرگل ہے, یہ کرتے رہیں گے, جدوجہد کرتے رہیں گے. کے دور میں جب یہ اختیارات نچلی سطح تک آئے تھے تو ڈیلیور تو اس وقت بھی نہیں ہو پایا تھا کچھ. اور اس کے ساتھ ساتھ چلیں میں اس کے بعد دوسری بات ایک کر لوں. دیکھیں, آپ جو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ مشرف صاحب کے دور میں اس شہر میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, تو مجھے نہیں پتا کہ آپ یہ بات کس سینس میں کہہ رہے ہیں. مشرف صاحب کے دور میں اس شہر کے اندر بے پناہ ترقی ہوئی ہے, اور غالباً یہ مشرف صاحب کا دور ہی تھا جس میں کراچی کے اوپر توجہ دی گئی ہے, اور انہوں نے فنڈز بھی پرووائڈ کیے ہیں. اور کراچی میں اس وقت کا جو بلدیاتی نظام جو اس وقت کا بلدیاتی نظام تھا, اختیارات آئے تھے نا, تو وہ اس وقت تک جو ٹاؤنز تھے ان تک وہ اختیارات تھے, اور اسی وجہ سے پورا کام ہوا ہے, شہر میں ترقی ہوئی ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ وہی ریوائیو ہو, وہی ہمارا جو تھرڈ ٹیئر آف ایک بریک کی کال کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے. کر لو, ایک چھوٹی سی بات ہے. بالکل, میں صرف یہ پوچھوں گا کہ جو یہ پولیٹیکل اسپیس مل رہی ہے ایم کیو ایم کو, کیا یہ اس وجہ سے تو نہیں
बताइए कि आप तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हो चुके हैं, वफाक में आप उसके साथ इत्तेहाद में हैं, और ना बहुत अरसा हुआ मिल नहीं रही थी स्पेस कहीं से भी काम करने की, भी ना जलसे की, ना किसी चीज़ की। देखिए, कुछ शुकूक व शुबहात ज़रूर एमक्यूएम पे रहे, जिसको ज़ाइल करने की हम मुस्तकिल पिछले कई सालों से कोशिश कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अब ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ खड़ी है, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाती है, और अपनी भी हमने इस्लाह की है, जहाँ गलतियाँ हैं उनको हमने दुरुस्त किया है, तो इंशाल्लाह और बेहतर होगा और स्पेस इंशाल्लाह मिलेगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आमिर खान साहब, थैंक यू वेरी मच। अब देखना यह है कि कल एमक्यूएम जो है वो किस तरीके से कैपिटलाइज करती है इस पूरी मूव को, इस पूरे जलसे को, यहाँ पर आने वाले उन तमाम शुरका को जिनके लिए इस वक्त बड़ी तादाद में यहाँ पर एमक्यूएम के सपोर्टर्स मौजूद हैं। एक छोटे से ब्रेक की तरफ चलेंगे, ब्रेक के बाद यही मुकाम, यही जगह, यही जलसे की तैयारियां एक बार फिर शेयर करेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। कल बाग़-ए-जिना में एमक्यूएम पाकिस्तान अपनी क़ुव्वत का मुज़ाहरा करने जा रही है। कल एक इज्तिमा और बहुत ज़्यादा इस वक्त तवक्कात है एमक्यूएम के लोगों को कि कराची से भरपूर, न सिर्फ कराची से बल्कि कराची के बाहर से भी, अंदरून सिंध से भी लोग इसमें आएंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर एमक्यूएम के जनाब उसामा कादरी साहब, अमीनुल हक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, और राबिया माजिद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप मेंबर सूबाई असम्बली हैं। उसामा साहब, कल के जलसे को लेकर कितनी एक्साइटमेंट है इस वक्त? देखिए, इस वक्त ये जलसा ये बात साबित कर रहा है कि आज जलसे को होने में तकरीबन 24 घंटे बाकी हैं, लेकिन उसके बावजूद लोगों का यहाँ पर रश, यहाँ पर हुजूम, ये बात साबित करता है कि कल का जलसा पाकिस्तान की तारीख़ का और ख़ुसूसन एमक्यूएम की तारीख़ का कल का जलसा एक यादगार जलसा होगा। आज इस शहर की हालत देखें कि इस वक्त जो है हर गली, हर कूचे में सिवाय एमक्यूएम के और कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। इसमें एमक्यूएम के कारकुनान तो अपनी जगह जो काम कर रहे हैं, लेकिन आवाम का जो जोश है वो काबिल दीद है, और यकीनन इसमें जो है जो आवाम की सूरत हाल है इस वक्त कराची शहर के हवाले से, हुकूमत सिंध के हवाले से, तो यकीनन ये जलसा तारीख़ के अहम संग मील में से एक संग मील साबित होगा, और वक्त साबित करेगा कि कराची के अवाम, सिंध के शहरी अवाम जो है कल भी एमक्यूएम के साथ थे, आज भी एमक्यूएम के साथ थे, एमक्यूएम के परचम के साथ थे। एमक्यूएम जो है, एमक्यूएम की पतंग, एमक्यूएम का परचम जो है वो कल जो है कितने लोगों को अट्रैक्ट करता है, बड़े यकीनी तौर से इस वक्त दावे किए जा रहे हैं। अमीनुल हक साहब भी मौजूद हैं। अमीन साहब, यहाँ पे हमें बताइएगा कितने अफराद की कैपेसिटी, यहाँ पे कितने अफराद के लिए कुर्सियाँ लगाई गई हैं, और क्या आपके जहनों में अंदाज़न? देखिए, एमक्यूएम की हमेशा से रवायत रही है कि जब भी कोई सियासी जलसा करती है तो हमेशा वो अपनी तमाम पुरानी हिस्ट्री को दोहराते हुए बड़े बड़े जलसा करती है, और आज बड़े मुनज़्ज़म जलसा करती है। और आज जो इस पार्क में जलसा का ऐलान किया गया है बाग़-ए-जिना में, ये इस शहर कराची का सबसे बड़ा पॉलिटिकल ग्राउंड है। इंशाअल्लाह ताला इसमें हज़ारों की तादाद में कुर्सियाँ बिछाई जा रही हैं, और इंशाअल्लाह ताला हमें इस बात की पूरी उम्मीद है कि इसमें लाखों का मजमा मौजूद होगा। इसमें नौजवान भी होंगे, बुज़ुर्ग भी होंगे, और ख़वातीन भी होंगी, और एमक्यूएम इंशाअल्लाह ताला ये साबित करेगी कि कराची की नहीं बल्कि शहरी सिंध की इंशाअल्लाह ताला सबसे बड़ी सियासी जमात है। इंशाअल्लाह ताला इसके अंदर कल अहम ऐलानात भी किए जाएंगे। खालिद अंगुल सिद्दीकी से इस बात की उम्मीद है। कुछ सरप्राइज देने जा रहे हैं आप लोग? बिल्कुल, एमक्यूएम कल जलसे में बड़ा सरप्राइज़ भी देगी, बड़े ऐलानात भी करेगी, और वो तमाम ऐलानात किसके लिए होंगे? सिंध के शहरी इलाकों के अवाम के लिए होंगे, कि उनकी बेहतरी के लिए किस तरह मुनज़्ज़म होकर, हाथों में हाथ डालकर किस तरीके से मुश्तरका तौर पर जदोजहद की जा सकती है। और कल की सबसे बड़ी खूबी ये होगी कि शहर में रहने वाला उर्दू बोलने वालों के साथ साथ पंजाबी बोलने वाला, पश्तो बोलने वाला और दीगर कौमियतों के लोग भी मौजूद होंगे। ये आपस में साबित करेगा कि एमक्यूएम पाकिस्तान शहर में रहने वाले तमाम लोगों को साथ लेकर चलना चाहती है। ठीक है, राबिया माजिद साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। जी, असेंबली के अंदर तो हम देखते हैं कि जो आजकल तूफान बदतमीजी हो रही है उसमें तो बड़ा सर शर्म से झुक जाता है। असेंबलियों के अंदर जो हम पार्लियामेंटेरियंस हमारे कर रहे हैं, क्यों आपको शिकवा नहीं है उन लोगों से? नहीं, मुझे शिकवे की बात तो मैं नहीं करूँगी। मैं सिर्फ ये कहूँगी कि पार्लियामेंट के अंदर जब हम आते हैं तो वहाँ हमें आवाम के लिए काम करना है, बस ये है मेरा जवाब उन लोगों के लिए। और आज भी मैंने एक मीडिया को यही जवाब दिया है, और बर्दाश्त और सब्र तहम्मुल अगर उनके सबके दरमियान आ जाएगा, सबके अंदर आ जाएगा, तो कोई मसला नहीं रहेगा। असम्बली के अंदर हमें लड़ झगड़ कर जो भी हो रहा है और जिनके अंदर बर्दाश्त नहीं है
انہیں اگر برداشت کا مظاہرہ کریں گے تو بہت جلد بہتری آئے گی اس کے اندر. بہت بہت شکریہ. اس وقت ناظرین ہم دیکھ رہے تھے کہ کافی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل ایم کیو ایم کیا کرنے جاتی ہے. ایک بینچ مارک جو ہمیشہ کراچی کی سیاست میں خاصا ہوا کرتا تھا ایم کیو ایم کا, کل وہ اس کو کس طریقے سے ریوائیو کرتی ہے, کیونکہ کل خود ایم کیو ایم کی بقا جو ہے اس کے لیے بہت اہم دن ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اب اگلے ہفتے. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.